नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 227 से लफ्ज़ी तर्जुमा है। वा और इन अगर नून जिज़म के साथ है तो इसका मायने इन, अगर मुशद्दद होता तो इन्ना, उसका मतलब होता है बेशक, लेकिन ये साकिन है नून तो इसका मतलब है अगर। वा और इन अगर आज़मू वो सब अज़्म कर लें, इरादा कर लें, तलाक तलाक देने का। तो लाम कौफ इसका रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है छोड़ देना, आज़ाद कर देना। फ़इन्नल्लाह निकाह का मायने होता है अक़द करना, जोड़ना, तलाक जो है इस अक़द को तोड़ देना। फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह समीउन खूब सुनने वाला है, आलीमुन खूब जानने वाला है। वल मुतल्लक़ातु और वो तलाक याफ्ता औरतें यतरब्बस्न क्या करें कि वो इंतजार करें, बिअन्फुसिहिन्ना साथ अपने नफ्स के यानी अपनी जात को रोक कर रखें, सलासता तीन, कुरू हैज को कहते हैं या तोहर को कहते हैं, काफ व हमजा, तीन हैज तक रोक के रखें या तीन तोहर तक अपने आप को अपनी जात को रोक कर रखें। वला और नहीं, यहिल्लु हलाल जायज, लहुन्ना उनके लिए, उन औरतों के लिए जिन्हें तलाक हो गई है, लहुन्ना उनके लिए, अन के यक्तुमना काफ तामीम छुपाना, यक्तुमना के वो छुपाएं, मा जो खलक़ल्लाहु पैदा किया, अल्लाहु अल्लाह ने, फी अरहामिहिन्ना उनके रहमों में। अब तीन हैज का जो रोकने का था कि अपनी जात को रोक के रखें यानी इद्दत करें और दूसरे निकाह से अपने आप को रोक के रखें। क्या वजह है? ताकि अगर हामला है तो हमल जो है वो उसका जाहिर हो जाए। यहाँ पर हुक्म दिया जा रहा है तलाक याफ्ता औरतों को कि वो अगर वो हामला है तो अपने हमल को ना छुपाएं। इन कुन्ना अगर हैं वो, युमिन्ना वो ईमान रखती, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और या आखिरत के दिन पर। उर्दू के ही लफ्ज़ है, बहुत आसान है। वबूलतुहुन्ना और उनके शोहर, अहक़ ज्यादा हकदार हैं, बिरवद्दिहिन्ना इनको लौटाने के। यहाँ पर जो तलाक है वो तलाक रजई है कि एक तलाक दी तो उस तलाक के बाद रुजू किया जा सकता है और सबसे ज्यादा हक जो है वो पहले शोहर का है, वो रुजू कर सकता है। फीदालिका इसमें यानी सिद्दत में, इन अरादू अगर वो इरादा करें, इस्लाहन इस्लाह की, सुलह की, अगर वो दोनों इरादा कर लें सुलह की तो फिर वो मर्द ज्यादा हकदार है कि अपनी पहली बीवी से रुजू कर ले। वलहुन्ना और उन औरतों के हुकूक या उनके लिए, मिस्लुल्लज़ी मानी उसके या जिस तरह, अलैहिन्ना उन पर यानी मर्दों के हुकूक हैं, बिल मारूफ दस्तूर के मुताबिक साथ भले तरीके के, वलिर्रिजाली और मर्दों के लिए, अलैहिन्ना उन पर, दराजा एक दर्जा है। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया कि मर्द को एक दर्जा फजीलत हासिल है औरत पर। मर्द कव्वाम है, ना नफ़क़े का जिम्मेदार है क्योंकि वो माल खर्च करता है, और घर में हुक्मरानी जो है वो मर्द की है, हाकिम जो है वो मर्द होता है। वल्लाहु और अल्लाह अजीजुन जबरदस्त है,
حکیم حکمت والا ہے. اس کو پتا ہے کہ اس نے ایک درجہ زیادہ کیوں رکھا ہے. الطلاق طلاق مرتين 2 مرتبہ ہے. اب یہ کون سی طلاق ہے؟ طلاق رجعی. ایک دفعہ طلاق دی مرد رجوع کر سکتا ہے، دوسری دفعہ طلاق دی وہ رجوع کر سکتا ہے. تو یہاں پر 2 طلاقوں سے مراد طلاق رجعی ہے. فَإِمْسَاكٌ تو پھر روک لیا جائے، یعنی اگر دو طلاقیں ہوئی ہیں، طلاق رجعی ہے تو پھر کیا کرنا ہے؟ فَإِمْسَاكٌ تو پھر روک لینا ہے. بِمَعْرُوفٍ ساتھ بھلے طریقے کے. روکنا معروف کے ساتھ ہے، اور اگر رخصت کرنا ہے او یا تسریحن رخصت کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے؟ بھی احسان ساتھ احسان کے. ولا اور نہیں یحل حلال لکم تمہارے لیے ان یہ کہ تأخذو تم لے لو مما اس میں سے جو آتیتموہن دے دیا ہے تم نے ان کو، یعنی ان عورتوں کو جو تم دے چکے ہو اس میں سے تم واپس نہ لو، یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر. اب کوئی بھی تحفہ یا مہر جو ہے. شیئن کچھ بھی چیز، الا مگر ان یہ کہ دوبارہ ریپیٹ ہو رہا یہ لفظ. یخافا میاں بیوی دونوں ڈریں، اللہ کے نہ یقیما وہ دونوں قائم کر سکیں گے. اللہ کے نہ یہ اب آپ نیا لفظ ہے، اس کو یاد کرنا ہے. یقیما قائم سے ہے، وہ دونوں قائم رکھ سکیں گے حدود اللہ اللہ کی حدود کو. فَإِن پھر اگر تمہیں ڈر ہو اللہ کے نہ یقیما وہ دونوں قائم رکھ سکیں گے. آپ دیکھیے دوبارہ ریپیٹ ہو رہا لفظ، آسان ہے یاد کرنے میں. حدود اللہ اللہ کی حدوں کو. فلا تو نہیں پس نہیں جناح کوئی گناہ علیہما ان دونوں پر یعنی میاں بیوی پر. فیما اس میں جو افتدت عورت بطور فدیہ دے بھی اس کے بدلے. یہاں پر خلا کی بات ہو رہی ہے کہ اگر ان دونوں میاں بیوی کو یہ ڈر ہے کہ وہ اللہ کی حدود کو قائم نہیں رکھ سکیں گے تو کیا ہے کہ پھر وہ فدیہ دے کے عورت معاوضہ دے کر طلاق خرید لے، یعنی خلا کی طرف اشارہ ہے. ٹھیک ہے. تلکا یہ حدود اللہ اللہ کی حدیں ہیں. فلا پس نہ تعتدوہا تم زیادتی کرو ان سے، تم تجاوز کرو ان سے یعنی ان حدود سے. ومن اور جو کوئی یتعدی تجاوز کرے گا زیادتی کرے گا حدود اللہ اللہ کی حدود سے یا اللہ کی حدوں سے فاولئک تو یہی لوگ ہم الظالمون وہ ظالم ہیں. تو ظالم کون ہے؟ جو اللہ کی حدود کو توڑتا ہے. فَإِن پھر اگر طلقہا وہ طلاق دے دے اسے. اب یہاں پر جو ہے طلاق بائنہ کی بات ہے کہ اگر وہ تیسری طلاق بھی دے دیتا ہے فلا تو نہیں تحل وہ حلال تو وہ حلال نہیں ہے لہو اس کے لیے، یعنی وہ عورت اب جو ہے اس کے لیے حلال نہیں ہے اس طلاق کے بعد. من بعد اس کے بعد حتی یہاں تک کہ تنکحہ وہ نکاح کرے زوجن کسی اور شوہر سے، کسی اور دوسرے مرد سے، غیرہ اس کے سوا. فَإِن پھر اگر طلقہا وہ دوسرا خاوند اسے طلاق دے دے فلا تو نہ جناح کوئی گناہ ہے علیہما ان دونوں پر این یہ کہ یتراجعا کہ وہ دونوں رجوع کر لیں. ان اگر وہ دونوں گمان کریں، وہ دونوں خیال کریں ان کے یقیما وہ دونوں قائم رکھ سکیں گے حدود اللہ اللہ کی حدوں کو. وَتِلْکَ اور یہ حدود اللہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں. یبینھا وہ کھول کھول کر بیان کرتا ہے انہیں لقوم اس قوم کے لیے یعلمون جو علم رکھتی ہیں. تو یہاں پر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان نکاح اور طلاق دونوں میں اللہ کی حدود کا خیال رکھے، اللہ کی حدود کو پامال نہ کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں قرآن پر صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین.